خوش آمدید رمضان عشق ہے میرے جو سکالرز یہاں پہ موجود ہیں آپ مختصر تعارف تو آپ کا ان سے ہو چکا تھا تھوڑا سا تفصیلی تعارف بھی ہو جائے قاری و حافظ ڈاکٹر جمیل راٹور صاحب بہت شکریہ تشریف لانے کا آپ 1994 سے ماشاءاللہ کراچی ایکسپو سینٹر میں تشریف لیکچر بھی دیتے ہیں اور خوبصورت لہجے میں تلاوت کردہ ان کا قرآن مجید مختلف زبانوں میں ترجمے کے ساتھ انٹرنیٹ پہ موجود ہے ساتھ تشریف فرما ہے پروفیسر ڈاکٹر صلاح الدین ثانی الازہر صاحب بہت شکریہ سر تشریف لانے کا آپ پاکستان شپ اونر ڈگری کالج کے پرنسپل ہیں اسلام اکیڈیمک فورم اور پاکستان اور سندھ پرنسپل ایسوسیشن کے صدر بھی ہیں کتابوں کے مصنف ہیں اور مجلہ علوم اسلامیہ کے چیف ایڈیٹر بھی ہیں اور سیرت نبوی کے موضوع پر گراں قدر تصانیف پہ آپ کو 9 مرتبہ صدارتی تمغہ حسن کارکردگی سے نوازا گیا ہے ماشاءاللہ شکریہ تشریف لانے کے لیے اور ہمارے بہت محترم علامہ زہیر عابدی صاحب سر بہت شکریہ تشریف لانے کا آپ پاکستان شیعہ کونسل کے چیئرمین ہیں اور گزشتہ 25 سال سے درس و تدریس کے شعبے سے وابستہ ہیں ہمیں یقینی طور پہ موقع ملے گا آپ سے استفادہ کرنے کا ایک سوال جو اکثر ذہن میں پیدا ہوتا ہے کہ رمضان المبارک کا مہینہ جو ہے ڈاکٹر صاحب آپ سے شروع کر لیتے ہیں رمضان المبارک کا مہینہ میں اللہ تعالیٰ نے اور احادیث سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کو تمہارے بھوکے پیاسے رہنے کی ضرورت نہیں ہے جبکہ یہ جو اس کی اگر پابندیاں دیکھی جائیں تو وہ تو ہے کہ آپ نے اجتناب کرنا ہے کھانے پینے سے جسمانی جتنی آپ کی ضروریات ہیں ان سے آپ نے اپنے آپ کو روکنا ہے تو بھوکا پیاسا رہنے کی ضرورت نہیں ہے تو پھر آخر کیسے ہم مطلب بھوکا پیاسا رہتے ہوئے اس مقصد کو حاصل کریں جس جو رب چاہ رہا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم آپ کا سوال بڑا خوبصورت ہے میں اس پر عرض کروں گا کہ ایک مسلمان کو جو فیتھ جو بلیو جو ایقان جو ایمان ملا ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے عطا فرمایا ہے اس کی سب سے بڑی خوبصورت چیز جو مجھے فیل ہوتی ہے وہ یہ ہے کہ ہمارا رب ہم سے قریب ہے وہ ہمیں دیکھ رہا ہے اللہ دیکھ رہا ہے بالکل لیکن عام طور پر ہم زندگی میں دیکھتے ہیں کہ ہم گناہوں کی آلودگی کی وجہ سے نفسانی خواہشات کی وجہ سے اپنی ضروریات کی تکمیل کی وجہ سے اپنے معاشرتی اپنی وسینٹیز کے حالات کی وجہ سے اپنے ایٹماسفیئر کی وجہ سے ہمارا جو احساس ہے کہ اللہ دیکھ رہا ہے یہ ہمارے ادھر کہیں جاتا ہے اور ہم شعوری زندگی میں دیکھتے ہیں گناہ بھی کر رہے ہیں غلط کام بھی کر رہے ہیں غیبت بھی کر رہے ہیں ایک دوسرے سے لڑ بھی رہے ہیں جھگڑا بھی کر رہے ہیں یعنی جتنے بھی گناہوں کے کام ہیں جن سے ہمیں منع کیا ہے ہم وہ کر رہے ہیں حالانکہ ہمارا بلیو یہ فیتھ ہے کہ ہم محفل میں ہوں اور رب جب بھی دیکھ رہا ہے ہم تنہائی میں ہوں اللہ تب بھی دیکھ رہا ہے خلوت میں ہوں لیکن اس کے باوجود بھی جس طرح فرمایا گیا نا کہ محفل میں مسلمان بننا بہت آسان ہے تنہائی میں مومن بن کر دکھاؤ ایمان کی معراج تو یہ ہے لیکن ہم تنہائی میں جا کر ہم گناہوں سے اپنے آپ کو آلودہ کر لیتے ہیں یہ ایمان تو ہے اللہ دیکھ رہا ہے لیکن یہ ایمان کہیں سب کانشس میں چلا گیا ماہ رمضان آتا ہے اور روزے کی جب حالت میں انسان ہوتا ہے تو وہ محفل میں ہو تنہائی میں ہو خلوت میں ہو جلبت میں ہو کہیں پر بھی ہو وہ پانی کو ہاتھ نہیں لگائے گا کیوں اس لیے کہ میرا رب دیکھ رہا ہے وہ تنہائی میں کھانا نہیں کھاتا کیوں نہیں کھا رہا بھائی تیرے جسمانی تقاضے بھی بول رہے ہیں ابڈومینل کریمپس پڑ رہے ہیں 17 سے 18 گھنٹے ہو چکے ہیں پیاس سے حلق خشک ہو رہا ہے پانی کیوں نہیں پی رہا وہ کہے گا میرا رب دیکھ رہا ہے میں جس رب سے محبت کرتا ہوں وہ کھاتا نہیں ہے وہ پیتا نہیں ہے تو میں چونکہ اپنے رب سے محبت کرتا ہوں لہٰذا میں بھی کھانا چھوڑ دوں گا پینا چھوڑ دوں گا حقوق ازواج میسر ہے لیکن میں اپنے رب سے محبت کرتا ہوں وہ حقوق ازواج سے پاک ہے تو میں اس کی محبت میں حقوق ازواج ہوتے ہوئے ساری جائز صورتیں ہوتے ہوئے ان کی طرف نہیں جاؤں گا اس لیے کہ میں رب سے محبت کرتا ہوں اس رب سے محبت کرتا ہوں جو دیکھ رہا ہے مجھ سے زیادہ مجھے جانتا ہے تو روزے کی حالت میں انسان کا جو ایمان کا حصہ ہے جو بہت خوبصورت ہے کہ اللہ دیکھ رہا ہے تو انسان اس کو لا شعور سے شعوری کیفیت میں لے آتا ہے جب کانشس میں آ جاتا ہے تو پھر انسان کو احساس ہوتا ہے کہ جب میں کھانا پینا چھوڑ رہا ہوں محفل میں نہیں تنہائی میں بھی کہ رب دیکھ رہا ہے تو پھر اب نے بھائی کی غیبت بھی نہیں کر رہی میرا رب دیکھ رہا ہے میں نے جھوٹ نہیں بولنا میرا رب دیکھ رہا ہے میں نے حسد نہیں کرنا میرا رب دیکھ رہا ہے میں نے کوئی چوری چکاری نہیں کرنی میں نے کوئی ظلم نہیں کرنا میں نے کسی کے حق تلفی نہیں کرنی میں نے ذخیرہ اندوزی نہیں کرنی میں نے قیمتوں کو ملٹی پلائی کر کے بیچنا نہیں اس لیے کہ میرا رب دیکھ رہا ہے یہ جو احساس ہے کہ رب دیکھ رہا ہے
یہ ماہ رمضان لو شعور سے لا کر شعور میں لے آتا ہے اور انسان کو زندگی کو سنوارنے کے لیے پورا ایک مہینے کا سیشن اللہ ماہ سیام میں ہمیں عطا فرما رہا ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب آپ بھی اور ساتھ علامہ صاحب آپ بھی, میں چاہوں گی اس سوال پہ مختصراً دونوں جو ہیں وہ روشنی ڈالیں. میں اس سے اگلا ایک سوال, روزہ رکھنا فرض ہے ہم سب پہ, لیکن رعایت بھی دی گئی ہے مسافر کے لیے, اس مریض کے لیے جو کہ نہیں رکھ سکتا ہے. ہمارے یہاں پہ ہوتا یہ کہ جو روزہ رکھتا ہے وہ سمجھتا ہے کہ میں تو بہت اچھا کام کر رہا ہوں, جو نہیں رکھ رہا وہ بہت غلط ہے. جبکہ ایک حدیث نبوی جو ہمیں پتہ چلتی ہے اس کے مطابق کہ جو لوگ سفر میں ہوتے تھے, کچھ لوگ اصحاب روزہ رکھتے تھے کچھ نہیں رکھتے تھے, جو روزہ رکھتے تھے وہ دوسروں کو کوئی تانا و تشنیع نہیں کیا کرتے تھے, اور جو نہیں رکھتے تھے وہ بھی رکھنے والوں کے ساتھ کوئی الجھتے نہیں تھے. تو کچھ تھوڑا سا اس پہ بھی روشنی ڈالیے علامہ صاحب, آپ سے اگر میں چاہوں کہ اس بات کا شروع کر لیں. ایک بات میں عرض کرتا چلوں کہ احکام الہی میں جو بھی حکم ہے, پروردگار کا جو بھی حکم ہے وہ کثیر الجہت افادیت رکھتا ہے. جی, یعنی اس کا کوئی ایک فائدہ, کوئی ایک رخ نہیں ہوتا بلکہ بے انتہا فائدے ہوتے ہیں. صحیح. اس میں ہمارا اپنا ایک مزاج ہوتا ہے تو ہم اس مزاج کے مطابق دیکھتے ہیں اور اس مزاج کے مطابق بولتے ہیں. یہ جو روزہ ہے اس کے بھی بہت سے فائدے ہیں, اس کے جسمانی فائدے بھی ہیں, اس کے اجتماعی فائدے بھی ہیں, اس کے انفرادی فائدے بھی ہیں, لیکن ان تمام چیزوں کی جو ایک بنیاد ہے وہ بنیاد یہ ہے کہ انسان کو یہ مہینہ اپنے نفس پر کنٹرول سکھاتا ہے. ٹھیک ہے, کہ نفس پہ کنٹرول کیسے کیا جائے. اور اس میں ایک بات اور میں واضح کر دوں, یہ مہینہ اللہ کا مہینہ کہلایا جاتا ہے, تو کیا باقی 11 مہینے اللہ کے نہیں ہیں؟ ایسا نہیں ہے. بات صرف اتنی سی ہے کہ جیسے کہ اس نے سورہ فاتحہ میں کہا مالک یوم الدین, میں دین کے دن کا مالک ہوں, تو کیا باقی دین کا وہ مالک نہیں ہے؟ لیکن صرف اس فرق کو سمجھ لیجئے کہ باقی دن اس نے تمہیں بھی اختیار دیا, جو چاہو تم کر لو. جی, وہ جو دین کا دن ہے, حساب کا دن ہے, اس دن تمہیں کچھ نہیں کرنے دے گا, صرف اسی کا حکم چلے گا. بالکل اسی کی بات, بالکل اسی طرح 11 مہینے اس نے دیے کہ تم جو چاہو کرو, تمہیں اختیار ہے. صحیح. اختیار دیا ہے. یہ ایک مہینہ اپنی طرف تمہیں کھینچنے کے لیے, اپنی طرف لانے کے لیے, اپنے لو لگانے کے لیے, یہ ایک مہینہ کہ بہت سی وہ باتیں جو تمہارے لیے جائز بھی ہیں جس سے تم باقی 11 مہینے کر سکتے ہو انہیں ترک کرو. تو ایک طرف تمہارا اپنا نفس پہ کنٹرول آئے گا. جی, کہ کسی چیز سے بچا کیسے جاتا ہے. جب تم اس مہینے میں جائز چیزوں سے بچو گے, جائز چیزوں سے اجتناب کرو گے, اور اسی نظریے کے تحت جیسے ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ اللہ دیکھ رہا ہے, تو تمہیں ایک عادت پڑے گی کہ تم باقی 11 مہینے پھر ناجائز چیزوں سے بھی اجتناب کرو گے. بالکل. اچھا ڈاکٹر صلاح الدین ثانی صاحب جیسے ابھی وہ تذکرہ ہوا, میں بھی وہ یہی بات تقریباً یہی بات کر رہی تھی, ریا کا پہلو. بہت سارے لوگ اگر کوئی کوشش بھی کرے نا, کوئی بیچارہ کہ وہ اس مہینے میں اپنے آپ کی اصلاح کر لے اور بہتر کر لے, تو لوگ اسے تانے دینا شروع کر دیتے ہیں. وہ کہتے ہیں لے جی اب یہ سب مسلمان ہو گئے ہیں, اچھا جی اب ان کو یاد آ گیا ہے. حالانکہ یاد دلانے کے لیے تو رب نے یہ مہینہ بھیجا ہے, اسی خاص اہتمام کے لیے تو اللہ تعالیٰ نے ماہ مبارک نازل فرمایا. تو کچھ اس بارے میں حکم کیجیے گا. یہ جو رمضان کا مہینہ ہے, اس کی آمد سے قبل صحابہ اکرام کو مسجد نبوی میں جمع کرتے, اور اس کے بعد رمضان کی فضیلت, رمضان کے اندر جس چیزوں کا اہتمام کرنا چاہیے صحابہ اکرام کو, اس کی تعلیم کرتے تھے. اور وہ کیا کیا ہیں؟ دراصل اسلام نام ہے تعلیم و تربیت دونوں چیزوں کا. درست. تو تعلیم تو ہمیں دے دی گئی شاہ رمضان الذی انزل فیہ القرآن کہہ کے جو ابھی تلاوت کی, ہمیں اس کے ساتھ ساتھ تربیت بھی دی گئی ہے. دراصل یہ مہینہ تربیت کے لیے ہے کہ ایک انسان کس طرح سے اپنے نفس پہ قابو پا سکتا ہے, اپنی خواہشات پہ قابو پا سکتا ہے, اور کس طرح اپنی خواہشات کو اسلام کے تابع کر سکتا ہے. صحیح. دیکھیے اصل چیز ٹریننگ ہوتی ہے. اگر کسی شخص کو بہت سارے اچھے خیالات کا علم ہو, آپ نے دیکھا ہوگا نا شعرا ہوتے ہیں, ان کی زبان سے آپ کیا کچھ پھول جھڑتے ہیں, لیکن کیا عملی زندگی کے اندر اس شاعر کا جو کلام ہے وہ کہیں نظر آتا ہے ہم کو؟ نہیں نظر آتا. اسلام علم و عمل کا مجموعہ ہے. تو اسلام یہ چاہتا ہے کہ جو کچھ اس نے تعلیمات دے دی آپ اس کے مطابق عمل کیجئے, یعنی ٹریننگ. ٹھیک. اب رمضان کا مہینہ دراصل انسان کو ذاتی حیثیت میں بھی ٹریننگ دیتا ہے اور اجتماعی حیثیت میں بھی. صحیح. کہ نہ آپ کو خود کھانا ہے اور نہ ہی جو ہے دینا کسی کو روکنا ہے. صحیح. کیوں؟ جو آپ نے ابھی بات ذکر کی کہ
صحابہ اکرام سفر میں تھے, روزہ رکھنے والے نے روزہ رکھا اور نہ رکھنے والے نے نہیں رکھا, کسی نے اس کو یہ مطعون نہیں کیا جناب آپ بڑے متقی بن رہے روزہ رکھ رہے ہیں, ٹھیک ہے نا. تو چونکہ اس کے اندر ایک چیز کی اجازت دی گئی, اختیار دیا گیا کہ اگر آپ سفر کی حالت میں ہیں تو آپ کو یہ اجازت ہے, آپ بیماری کی حالت میں ہیں تو آپ کو اجازت ہے. اب آپ کی مرضی ہے کہ آپ رخصت پہ عمل کریں یا عزیمت پہ, دو پہلو ہے نا, رخصت یا عزیمت. تو اب جس نے چاہا رخصت پہ عمل کر لیا, کسی نے اس کو متعون نہیں کیا اور نہ کیا جانا چاہیے, اس لیے کہ یہ تو اللہ نے اجازت دی ہے. کسی نے عزیمت پہ عمل کیا کہ بھئی ٹھیک ہے میں بیمار ہوں لیکن میں بیماری کی حالت میں بھی اس مشقت کو, اس عبادت کو کرنا چاہتا ہوں, تو اسے کسی نے متعون نہیں کیا. اسی طریقے سے سفر کی حالت میں بھی مختلف المزاج ہوتے ہیں, مختلف صحت لوگ ہوتے ہیں, کہ ایک شخص ہے وہ سفر کے اندر جو ہے وہ پیدل بھی چلتا ہے اور اس مشقت کو برداشت کر لیتا ہے, دوسرا سواری پہ سوار ہو کے چلتا ہے وہ اس مشقت کو بھی برداشت نہیں کر سکتا, ہے نا. تو انسانی طبیعتوں کو کے مطابق ان کو آزاد چھوڑ دیا گیا, اور اسی کو کہا گیا کہ اسلام آسانی کا مذہب ہے, مشکل کا مذہب نہیں ہے. یہ تو ہم نے مشکل بنا لیا ہے. اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اتنا مشکل حکم بھی آسان ہے. بالکل صحیح. اور وہ ہمیں بتلا دیا گیا کہ کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم, جیسے ہم بچوں سے کہتے ہیں ارے میاں کیا مشکل کام ہے, دیکھو فلاں بچہ بھی دوڑ لگا لیتا ہے, فلاں بچہ بھی یہ امتحان دے لیتا ہے, فلاں بھی یہ کام کر لیتا ہے, آپ بھی کر لیجیے. بالکل اسی طریقے سے مسلمانوں کو ترغیب دی گئی کہ تم سے پہلے لوگوں پر بھی آئی ہے یہ مشقت اور یہ تمہاری تربیت کے لیے ہے, لہٰذا ہمت سے کام لو, اللہ تعالیٰ آسان فرمائے. بالکل صحیح. بریک کے لیے رک رہے ہیں, رمضان عشق ہے اور آپ سے ملاقات ہماری اختتام سحر تک, ساتھ رہیے.